25, अगर कोई चाहे रिज़्क में बरकत हो तो मजलिस में कुशादगी पैदा करे। कुशादगी पैदा करने का मतलब ये है कि अगर एक आदमी बैठा हुआ है और कोई दूसरा आ जाता है तो वो उसके लिए जगह बना दे, थोड़ा सा खिसक जाए दाएं तरफ बाएं तरफ और उसके लिए जगह बना दे तो अल्लाह इसके रिज़्क में भी बरकत देगा। قرآن کریم سورہ مجادلہ میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں یا ایہا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفصحوا فی المجالس، اے ایمان والو جب تم سے کہا جائے اپنی مجلسوں کو کشادہ کرو، ففصحوا تو تم کشادہ کرو، یفصح اللہ لکم اللہ تمہارے لیے کشادگی کو پیدا کرے گا۔ تو اللہ ہر چیز میں کشادگی لائے گا، رزق میں بھی کشادگی آئے گی، مال میں بھی آئے گی، برکت میں بھی آئے گی، لوگوں کے دلوں میں محبت بھی بڑھے گی۔ اس لئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ اگر تم یہ چاہو کہ لوگ تم سے محبت کریں، تمہاری عزت کریں، تو تین کاموں کو اپنا لو۔ نمبر ایک، سلام میں پہل کرو۔ نمبر دو، مخاطب کو اچھے نام سے پکارو۔ نمبر تین، اس کے لئے مجلس میں جگہ بناو۔ جب وہ آئے اس کے لئے مجلس میں جگہ بناو، اس سے دوسرے کے دل میں تمہاری محبت پیدا ہوگی۔